हम रंजीदा हैं, गमज़दा हैं, रंजूर हैं, अफसरदा हैं। बहुत बहुत कमाल एक्टर थे। अल्लाह जल्ले शान से दुआ है कि उनका अगला सफ़र आसान रहे। जहाँ जहाँ उमर के लिए दुआएं की गई, उन सबका बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। उदास चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेरने वाले लेजेंड अदाकार उमर शरीफ के इंतकाल पर पाकिस्तानी शोबिज इंडस्ट्री के अलावा बॉलीवुड से वाबस्ता फनकारों ने भी गहरे दुख और रंज का इजहार किया है और उन्होंने अपने अपने वीडियो पैगाम जारी किए हैं। फनकारों ने क्या कहा, उनकी ज़बानी सुनिए। दोस्तों, आज बहुत ही दुख का दिन है और मुझे अभी भी पता लगा कि जनाब उमर शरीफ साहब बहुत बहुत कमाल एक्टर थे और उनके काम को उनके फ़ैन जब तक दुनिया में वीडियो वगैरह है, विजुअल है, उनको याद रखेंगे। और मैं आप सबका भी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप सबने बहुत दुआएं की और इमरान भाई का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने बहुत बहुत कोशिश की। सारे इंतज़ाम बहुत अच्छे हुए, एयर एम्बुलेंस वगैरह सब कुछ हो गया। और जब जो रब के हाथ में वो रब के हाथ में, तो आप सब दुआ करें कि रब उनकी रूह को बस अपने कदमों में रखे। उमर शरीफ साहब के इंतकाल की खबर सुनकर हम रंजीदा हैं, गमज़दा हैं, रंजूर हैं, अफसरदा हैं, उदास हैं। ऐसा फनकार सैकड़ों सालों में एक पैदा होता है और मैं यही कहूँगा कि उनका इंतकाल जो है वो एक कौमी सानिया है, एक नेशनल ट्रेजेडी है कि जिस शख्स ने हमारी उदास ज़िंदगियों में खुशियाँ बिखेरी, कहकहे बिखेरे, आज वो हमें अश्कबार आँखों के साथ हमेशा हमेशा के लिए हमसे जुदा हो गया है। जहाँ तक ज़िंदगी का सवाल है तो ज़िंदगी तो सिर्फ अल्लाह ताला के इख्तियार में है। वो हमें भेजता है इस दुनिया में और जब हमारा वक्त आता है वो हमें बुला लेता है। उमर शरीफ साहब को भी अल्लाह ताला ने इस दुनिया में इसीलिए भेजा था, लोगों को खुश करना, उदास चेहरों पर मुस्कुराहट बिखेरना, गमज़दा दिलों को खुश करना। नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मज़ा तो तब है कि गिरतों को थाम ले साहब। वो यकीनन जन्नती हैं, फिरदौस मकी हैं, क्योंकि उन्होंने अल्लाह की मखलूक को खुश किया है। तो मैं बारगाह इलाही में उमर शरीफ साहब के लिए दुआ करता हूँ और अल्लाह ताला से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि उन्हें जन्नत में आला मकाम अता फरमाएँ। और उनके जो करोड़ों परस्तार हैं पूरी दुनिया में, मैं उनके साथ इस गम में बराबर का शरीक हूँ और हम सब दुआ करें उनकी मग़फ़िरत के लिए और हम उन्हें याद करें। अस्सलाम वालेकुम। आज उमर शरीफ के जाने की खबर सुन के बहुत तकलीफ़ हुई। उमर शरीफ एक खूबसूरत इंसान है, खूबसूरत आर्टिस्ट और एक बहुत ही अच्छा दोस्त, गमगुसार, हमें छोड़ के चला गया। अल्लाह जल्ले शान से दुआ है कि उनका अगला सफ़र आसान रहे। आज बहुत ही दुख भरा दिन है हमारे पाकिस्तान के लिए, क्योंकि हम सब आर्टिस्टों के लिए हमारे मुल्क का एक बहुत बड़ा नाम, जो कि हमारे मुल्क की पहचान थे, जिन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया, हमारे पाकिस्तान का वो असासा थे उमर शरीफ साहब, वो इस दुनिया फ़ानी से जो है वो रुखसत हुए। मैं बहुत ही अफसरदा हूँ और उनके लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब फरमाए और उनकी फ़ैमिली को अल्लाह सब्र दे और उनके जो फ़ैन्स हैं अल्लाह ताला उनको भी सब्र दे। लेकिन उसके साथ साथ मैं ये मैसेज भी देना चाहूँगी कि इतने बड़े बड़े हमारे जो फ़नकार थे, जिस तरह वो इस दुनिया से गए हैं और गवर्नमेंट से उन्होंने इतनी रिक्वेस्टें की कि उनकी इमदाद की जाए और आखिरी लम्हात पे जो हैं उनकी इमदाद की गई है, जो उनके किसी भी काम नहीं आई।
تو یہ بڑی ایک ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہمارے اس طرح کے لیجنڈ جو ہمارا اثاثہ ہیں، پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں، اس طرح کی جو ہے ان کی ڈیتھ اس طرح ہونا جو ہے وہ بہت ہی لمحہ فکریہ ہے۔ پاکستان کا ایک بہت بڑا نام، جس نے پاکستان کا نام صرف اپنے ملک میں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں روشن کیا، عمر شریف صاحب ہم سب کو چھوڑ کے چلے گئے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور عمر صاحب کے لیے میں پوری قوم سے اپیل کروں گا، جو بھی سن رہا ہے، جو بھی دیکھ رہا ہے، ان سے محبت، ان سے پیار، ان سے عقیدت، ان کی احترام، اگر ہم ان کا ان چیزوں کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو خدا را ان کے لیے دعائے مغفرت کیجئے، ان کی بخشش کی دعا مانگیے، اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے، اگلی زندگی، اگلا جہان ان کے لیے وہاں پہ آسانیاں پیدا ہوں۔ ایک بہت مجھے نہیں لگتا کہ یہ وہ آرٹسٹ ہیں کہ اس طرح کا کوئی آرٹسٹ ڈیکیڈز میں ہمارے پاس شاید نہیں بار بار اس طرح کے پیدا ہوتے آرٹسٹ، بہت بڑے آرٹسٹ۔ آپ دیکھیں وہ صرف ایک کمیڈین نہیں تھے، صرف لوگوں کو ہنسایا نہیں، انہوں نے فلمیں لکھی، فلمیں ڈائریکٹ کی، فلمیں پروڈیوس کی، گانے لکھے، گانے بنائے، تھیٹر میں با کمال کام کیا، جہاں بھی گئے اسٹینڈ اپ کامیڈی۔ آپ ان کا اگر باڈی آف ورک، ان کو ایز این آرٹسٹ یاد کرتے ہیں تو ان کے اتنے پہلو ہیں کہ وہ ایک سنگل انسان کے بس میں نہیں ہے اتنا کچھ کام کرنا۔ یہ خدا داد صلاحیتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کو نوازا ہوا تھا۔ بہت ایک قیمتی ہمارا سرمایہ دنیا سے چلا گیا۔ السلام علیکم، میں ہوں میگھا۔ لیجنڈری اداکار عمر شریف صاحب کا انتقال ایک ایسا خلا ہے جو کہ پر نہیں ہو سکتا۔ ان کا کام بے مثال تھا۔ ایسا فنکار صدیوں بعد پیدا ہوتا ہے۔ عمر شریف ہمیشہ قوم کے چہروں پر مسکراہٹیں بکھیرتے رہے۔ میں نے ان کے ساتھ ہانگ کانگ میں شو بھی کیا، دبئی میں بھی مجھے پرفارمنس کا موقع ملا اور مختلف موویز میں بھی میں نے ان کے ساتھ کام کیا۔ وہ ایک بڑے اداکار کے ساتھ ساتھ بڑے انسان بھی تھے۔ مجھے بطور فنکار یہ شکوہ بھی ہے کہ اتنے بڑے اداکار لیجنڈ کے علاج کے لیے بر وقت انتظامات نہ ہو سکے۔ اگر بر وقت انتظامات کر لیے جاتے تو شاید عمر شریف کا سایہ اس انڈسٹری پہ تا دیر رہتا۔ عمر شریف ایک عہد، ایک لیجنڈ، ایک پاکستان کی شناخت جس نے دنیا بھر میں یہ بتایا کہ آئی ایم فرام پاکستان۔ اپنے رب کے پاس چلے گئے۔ جرمنی میں ان کا انتقال ہو گیا اور وہ اپنی ٹریٹمنٹ کے لیے امریکہ نہیں پہنچ سکے۔ کاش ہم تھوڑی سی جلدی کر لیتے، یہ جو سارا پروسیس ہم نے ڈیلے کر کے کیا اس کو تھوڑا سا اسپیڈی کر لیتے تو میں بھی وہ ہمارے ساتھ موجود رہتے۔ جی یقینی طور پہ آج ایک دکھ کی گھڑی ہے کہ عمر شریف صاحب جو ہے وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ میں یہ کہوں گا کہ ایک بہت بڑا نام جس کی بہت زیادہ کنٹریبیوشن نہ صرف اپنے ملک کے لیے بلکہ ملک سے باہر بھی ان کی بہت زیادہ کنٹریبیوشن تھی، ہمارے ملک کا ایک پہچان تھے۔ اپنے مزاح کے ذریعے، اپنے طنز و مزاح کے ذریعے اس نے بہت زیادہ کام بھی کیا، بہت زیادہ اس نے اصلاح بھی کی۔ اس کو کس طرح سے لیا گیا، کس طرح سے نہیں لیا گیا، وہ ایک الگ سی بات ہے۔ میں یہ کہوں گا، بلکہ میں خراج تحسین بھی پیش کروں گا۔ یقینی طور پہ ہم سب نے جانا ہے، لیکن میں خراج تحسین پیش کروں گا سندھ حکومت کو، انہوں نے بہت بڑا قدم کیا، ایک ایسی مثال قائم کی جو میرا خیال ہے کہ آنے والی تمام حکومتوں کو یہ مثال جو ہے وہ برقرار رکھنی پڑے گی، نہ صرف عمر شریف صاحب کے لیے بلکہ تمام آرٹسٹوں کے لیے، کیونکہ یہ ہمارا ایک ایسا امیج ہے، ایک ہمارا ایسا سافٹ امیج ہے جس کو قائم رکھنا چاہیے۔ غمگین گھڑی ہے، بہت دکھ ہوا۔ تھوڑی دیر پہلے مجھے پتہ لگا عمر شریف کے انتقال کا۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، ہر ایک کا ایک وقت اللہ نے مقرر کیا ہے، لیکن جو ان کی خدمات رہی ہیں پاکستانی شوبز میں وہ اپنی مثال آپ ہیں۔ اور جس طرح سے وہ کامیڈی کرتے تھے، اسٹینڈ اپ کامیڈی، اس میں ان کا کوئی نعم البدل نہیں تھا، اور وہ خود اپنے جملے کریٹ کرتے تھے، اور جہاں وہ پرفارمنس کر رہے تھے وہیں کوئی واقع ہوتا تھا اسی کو دیکھ کے وہ اپنی کامیڈی جو تھی وہ ڈیلیور کرتے تھے۔ جہاں جہاں اردو زبان بولی جاتی ہے
समझी जाती है, आज वहाँ पे कॉमेडी यतीम हो गई। और मेरा उनसे बहुत ही अच्छा फैमिली टर्म्स से बहुत अच्छा घरेलू ताल्लुक़ था। मेरी तरफ से बहुत ज़्यादा दुआ है उनके बच्चों के लिए, अल्लाह ताला उनको बहुत सब्र जमील अता फरमाए और उमर भाई को जवार रहमत में जगह अता फरमाए।